ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھلو میں خبر دیندا نو تہ باھو کوسو میں قومی عوامی تحریک پاران پارٹی سربراہ ایاز لطیف پلیجو جی جنم ڈینہ جی سالگرھ جی تقریب کوٹھائی ہوئی تقریب میں کارکنن پارٹی سربراہ جنم ڈینہ جو وعدائیں ڈنیو ایاز لطیف پلیجو اج جنم ڈینہ ان سلسلے میں ایک شاندار تقریب جو انتظام کیو ہو کے کاٹن جی رسم ادا کی ہوئی ان موقع تے کارکنن پاران ایاز لطیف پلیجو کے جنم ڈینہ جو لکھ لکھ وعدائیں ڈنیو ہوئی تقریب میں باھو کوسو جے صافن پن موجود ہوا تقریب کے خطاب کندے ضلع جیکم آباد کے اگوان ناصر منٹھار صحافی باسط بلوچ صحافی وحید بلوچ بین چیت ایاز لطیف رسول بخش پلیجے جو تسلسل ہے وہ ہمیشہ میدان عمل میں ہوں جن لانگ مارچ محبت سندھ بیداری مارچ کرے سندھن کے سجاگ کیا تو دھڑی در دعاگو ہوں تو رب پاک ایاز لطیف کے صحت دنیا جو ہر خوشیوں عطا کرے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com